السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان تنویر احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ مجھے امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بتانے جا رہا ہوں چکن قورمے کی ریسیپی۔ میں نے ایک کپ گھی لے کر اس کو گرم کر لیا ہے۔ اب اس میں میں پیاز ڈالوں گا اور پیاز کو اچھے سے فرائی کروں گا۔ ماشاءاللہ اب آپ اس میں شامل کریں ادرک اور لہسن کا پیسٹ، اب میں اس میں شامل کرنے جا رہا ہوں 1/2 kg چکن، میں نے 1/2 kg چکن لے کر اس میں ڈالا ہے اور اس کو اب میں اچھے سے فرائی کروں گا۔ یہ اس میں میں نے شامل کیا ہے ٹماٹر، سبز مرچ اور پھر اس کو اچھے سے میں فرائی کروں گا۔ اب میں اس میں شامل کرنے لگا ہوں نمک 1 کھانے کا چمچ، جب گوشت کا کلر براؤن ہو جائے تو آپ اس کو اوپر سے ڈھانپ دیں اور اس کو گلنے کے لیے چھوڑ دیں۔ پانچ منٹ ہو چکے ہیں اور گوشت بھی فرائی ہو رہا ہے، کوٹی ہوئی لال مرچ، ہاف ٹی اسپون سوکھا دھنیا اور لال مرچ 1 چمچ۔ ہلدی 1/2 ٹی اسپون، اس میں ہلکا سا پانی شامل کر لیں۔ اس میں سبز الائچی شامل کی ہے اور اس کو پھر میں نے ڈھانپ دیا تاکہ گوشت اچھے سے گل جائے۔ گوشت اچھے سے گل چکا ہے، اب آپ اس میں 1 کپ دہی کا شامل کریں اور اس کو اچھے سے پکائیں۔ دہی ڈالیں گے بعد آپ اس کو 2 سے 3 منٹ پکائیں اور انشاءاللہ آپ کا قورمہ تیار ہوگا۔
قورمہ بالکل تیار ہو چکا ہے، اب میں اس کو فائنل لک دوں گا۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ کا میزبان انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ السلام علیکم۔